बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम डॉक्टर फुरकान है और इस वीडियो में मैं इनर पीस, स्टेबिलिटी और इत्मीनान के बारे में बात करूंगा। दुनिया में हर इंसान लॉन्ग टर्म हैप्पीनेस, लॉन्ग टर्म इत्मीनान और लॉन्ग टर्म खुशियां चाहता है, लेकिन देखा ये तमाम तर कोशिशों के बावजूद हम शॉर्ट टर्म हैप्पीनेस तो अचीव कर लेते हैं, लेकिन वो कुछ ही देर के बाद या कुछ ही लम्हों के बाद ख़त्म हो जाती है, किसी और इवेंट के बाद। सवाल ये है, हमारी जो ख्वाहिश है लॉन्ग टर्म हैप्पीनेस, एब्सोल्यूट इत्मीनान कल्ब, क्या हम वो कभी अचीव कर सकते हैं? शॉर्ट टर्म हैप्पीनेस, आप एक लम्हे खुश हैं, एक लम्हे गम, एक लम्हे खुश, एक लम्हे, क्या हमें कोई लॉन्ग टर्म हैप्पीनेस हासिल, क्या हम अपनी जिंदगी में लॉन्ग टर्म हैप्पीनेस हासिल कर सकते हैं? क्या ये डिपेंड करती है कि हम कितने लकी हैं, कितना हमारे पास पैसा है, क्या हमारे ये एक्सटर्नल? इस वीडियो में हम इस बात पर डिस्कस करेंगे। कि आप मेरे साथ ये सोचें कि आपकी लाइफ में सुकून की सोर्सेज क्या क्या हैं, आपको किस किस चीज से सुकून मिलता है। काम डाउन, फोकस विद मी एंड थिंक। नाउ, कुछ लोगों को सुकून पैसे में नजर आता है। दे थिंक दैट अगर हमने इतना पैसा मिल गया तो हमें एब्सोल्यूट हैप्पीनेस मिल जाएगी। कुछ लोगों को सुकून शोहरत में समझते हैं, कुछ लोग आराम में, कुछ लोग डिफरेंट एंटरटेनमेंट एक्टिविटीज देखने में। हैंग आउट भी एक सोर्स हो सकती है, सोशल नेटवर्क, नमाज। बट ये इन डिफरेंट सोर्सेज, सारी सोर्सेज से खुशी मिल रही है। हाउ टू गेट लॉन्ग टर्म हैप्पीनेस फ्रॉम देम? इनर पीस और स्टेबिलिटी को फर्दर समझने के लिए हमें अपने आप को समझना होगा। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने हमें दो चीज़ों से बनाया, एक जिस्म और एक रूह। जिस्म जो है उसकी अपनी ज़रूरियात हैं, अगर आप उनको पूरा करेंगे तो आपको सुकून और हैप्पीनेस मिलेगी। रूह की अपनी ज़रूरियात हैं, अगर आप उनको पूरा करेंगे तो आपको हैप्पीनेस और स्टेबिलिटी मिलेगी। इनमें डिफरेंस ये है, अगर आप जिस्म की ज़रूरियात पूरी करेंगे आपको हैप्पीनेस जो है वो मिलेगी, लेकिन वो शॉर्ट टर्म हैप्पीनेस होगी। वो ऐसी हैप्पीनेस होगी कुछ लम्हे बाद गायब हो जाएगी। वो एक ऐसी हैप्पीनेस होगी कि एक इवेंट है, उसके बाद कोई और इवेंट आएगा तो वो जो हैप्पीनेस है वो गायब हो जाएगी। रूह की जो हैप्पीनेस है वो एक ऐसी हैप्पीनेस है जो कि लॉन्ग टर्म हैप्पीनेस है, वो एक्सटर्नल इवेंट पे डिपेंड नहीं करती। जिस्म की हैप्पीनेस को तो हमें क्लियर है, हमें किस तरह हमारी जो डिज़ायर्स हैं, हम खाने पीने और दूसरे मामलात की डिज़ायर्स पूरी करने से हमें सुकून मिल जाता है। लेकिन रूह से हमें, अगर हम रूह की डिज़ायर्स पूरी करें तो हमें लॉन्ग टर्म हैप्पीनेस मिल जाएगा, लेकिन हम रूह की स्टेबिलिटी या रूह को फीड किस तरह करें? लेट्स गो डीपर इनटू दिस। अगर हम अपने जिस्म की को डिफरेंट अंदाज में फीड करें, जो उसकी ज़रूरियात हैं, जो उसकी ख्वाहिशात हैं, आपको सुकून मिलेगा इन चीज़ों से, लेकिन मसला ये है वो सुकून टेम्परेरी होगा। अगर आपको लॉन्ग टर्म हैप्पीनेस चाहिए तो हमें सोल को फीड करना होगा। चलिए देखते हैं सोल को किस तरह फीड किया जाए, सोल की ज़रूरियात क्या है। जैसे कि मैंने आपको पिछली स्लाइड में बताया कि लॉन्ग टर्म हैप्पीनेस का ताल्लुक रूह से है। अब रूह की ज़रूरियात को समझने के लिए मैं आपको थोड़ा सा माजी में लेके जाता हूँ, बहुत बहुत माजी एक्चुअली। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कायनात को बनाने से पहले, इस पूरी कायनात की हर चीज़ को बनाने से पहले हमारी रूहों को बनाया, हम सब की रूहों को बनाया और एक आलम अरवा में हमारी रूहों को रखा। मेरी रूह, आपकी रूह आलम अरवा में थी, और अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने उस रूह को अवेयरनेस दी, एक चिप डाली, में एक्सप्लेनेशन की एक चिप डाली, और उस चिप में अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने उस चिप के जरिए उस रूह को अवेयरनेस दे दी इस बारे में कि उसका अल्लाह कौन है, सही और गलत क्या है। और फिर अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने उन रूहों से पूछा, अलस्तु बिरब्बिकुम, क्या मैं तुम्हारा अल्लाह हूँ? आपकी रूह अल्लाह की उस डायरेक्ट आवाज़ को सुन के
ابھی موجود ہے آپ کے اندر، اس نے بھی وہ آواز سنی، الستو بربکم، ہم سب کی روحوں نے کہا بلا وربنا، یہ اللہ تو ہمارا اللہ ہے۔ اب وہ روح جو عالم ارواح میں تھی، پتہ نہیں کتنا عرصہ عالم ارواح میں رہی، وہ روح جس نے عالم ارواح میں فرشتوں کی تسبیحات سنی ہوں، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی ڈائریکٹ بلیسنگ انجوائے کی ہوں، وہ روح، اس کی سب سے بڑی ضرورت اللہ نے بنائی اپنی ذات کی محبت بنائی، اور جب وہ عالم ارواح میں تھی ہماری روح، تو اسے اللہ تعالیٰ کا ڈائریکٹ بلیسنگز اچیو ہو رہی تھیں، ڈائریکٹ اللہ کی طرف سے تجلیاں اس پہ برس رہی تھیں، اس کی جو محبت اللہ کی ذات، سب سے بڑی اس کی محبت اللہ کی ذات ہے، وہ اویلیبل تھی۔ اس کے بعد اب وہ روح کہاں ہے؟ ایک ایسی انوائرمنٹ جو روح کے لیے پرفیکٹ انوائرمنٹ تھی، وہ روح اب آپ کے اندر ہے۔ اگر آپ سکون چاہتے ہیں، اس روح کی سب سے بڑی ضرورت اللہ تعالیٰ کی ذات خود ہے۔ اگر آپ اس روح کو اللہ سے کنیکٹ کروا دیں گے تو آپ کو پہلا ایسا لیول آف انر پیس مل سکتا ہے جو ایکسٹرنل ایونٹ پہ ڈیپینڈ نہیں کرے گا۔ اب ہم دیکھتے ہیں ہم کس طرح اس روح کو اللہ سے کنیکٹ کراتے ہیں، یہ کس طرح کروا سکتے ہیں۔ تو وہ روح جس کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اویئرنیس دی کہ رائٹ کیا ہے، رانگ کیا ہے، وہ روح جس کو پرپس آف حیات پتہ ہے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اس کے بعد اس روح کو ہمارے جسم میں، جب ہم دنیا میں بھیج دیا، تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ہمیں دنیا میں بھیج دیا اور ہماری روح عالم ارواح سے ہمارے جسم کے ساتھ ملا دی گئی۔ اب انا للہ و انا الیہ راجعون، ہم اللہ کی طرف سے آئے اور اللہ کی طرف جا رہے ہیں۔ یہ سیمی سرکل تو اللہ نے بنا دیا، اب یہ دوسرا سیمی سرکل چل رہا ہے، ہم اللہ کی طرف جا رہے ہیں۔ اگر آپ سکون چاہتے ہیں، اگر آپ سٹیبلٹی چاہتے ہیں، اس کنیکشن کو برقرار رکھیں۔ آپ کی روح کے اندر خالی پن ہے جو اللہ کی ذات کے علاوہ کسی چیز سے فل نہیں ہو سکتا، اللہ کی ذات کے ساتھ جو کنیکشن ہے اس کے علاوہ کسی سے فل نہیں ہو سکتا۔ تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ہماری روح کو جسم سے ملا دیا، اور یہ ہمارا دنیا کا سفر یہاں پر ہے۔ ہمارا جو ٹارگٹ یہ ہے کہ ہم جب اللہ کی طرف، اس جرنی میں جو ہم اللہ کی طرف جا رہے ہیں، اس کو اپنی روح کو اللہ سے کنیکٹ رکھیں۔ تو ہماری روح کو سکون کس طرح ملے گا؟ میں نے جس طرح آپ کو بتایا کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے روح میں انکوڈ کر دیا کہ رائٹ، صحیح اور غلط کیا ہے، یہ انکوڈ کر دیا مقصد حیات کیا ہے، یہ انکوڈ کر دیا کہ اللہ کی ذات کی اویئرنیس دے دی۔ ہماری جو روح ہے، ایک تو ہم اللہ تعالیٰ سے کنیکٹ رکھیں گے اس جرنی میں، دوسرا ہر پوزیٹیو انرجی سے روح کو سکون ملتا ہے، ہر نیگیٹو انرجی سے روح کو بے سکونی ملتی ہے۔ یہ میں ایکسپلینیشن کے لیے کہہ رہا ہوں، ہر پوزیٹیو انرجی، ہر پوزیٹیو ایکشن سے ہماری روح کو سکون ملے گا، اور ہر نیگیٹو ایکشن، فار ایگزامپل پوزیٹیو ورڈز، پوزیٹیو تھاٹ سے آپ کو سکون ملے گا، پوزیٹیو ایکشن سے، پوزیٹیو ہیبٹس سے، لوگوں کی مدد کرنے سے، شکر سے آپ کو سکون ملے گا۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے جو آپ کو دیا ہے اس پہ شکر گزاری کریں، حسد نہ کریں۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے آپ کو ایک کمپلیٹ پیکج دیا ہے، اس پہ اگر آپ شکر کریں گے اللہ اور بڑھا دے گا، اس سے آپ کو سکون دے گا، صبر سے سکون دے گا، اللہ پر توکل کریں گے اس پہ سکون ملے گا، اللہ کی اطاعت کریں گے اس پہ سکون ملے گا، تقوی اختیار کریں گے اس پہ سکون ملے گا، اللہ کے لیے سب کچھ کریں گے، اپنی نیتیں اچھی کریں گے، اس سے ہماری روح کو سکون ملے گا اور ہمیں سکون ملے گا۔ نیگیٹو انرجی سے ہماری روح کو بے سکونی ملے گی، نیگیٹو تھاٹس، نیگیٹو ورڈز، ہرٹنگ ادرز، ڈس اوبیئنگ اللہ، ناٹ پریئنگ، نہ شکری۔ تو ان کنکلوژن آپ سکون چاہتے ہیں نا، شکر کریں۔ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں لَإِن شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ، اگر شکر کرو گے میں اور بڑھا دوں گا۔ جیلسی نہیں کرنی اگر آپ سکون چاہتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں فَاذْكُرُونِي أَذْكُرْكُمْ، اتنی پاورفل آیت ہے، جب بھی آپ اللہ کو یاد کریں گے اللہ آپ کو یاد کرے گا، جب بھی آپ اللہ تعالیٰ کا ذکر کریں گے اللہ آپ کا ذکر کرے گا، اس سے آپ کی روح کو سکون ملے گا، اس کا کنیکشن بڑھ رہا ہے، جو عالم ارواح میں ایک کنیکشن وہاں سے دنیا میں آگے ہمارے روح کا کنیکشن برقرار ہوگا، اس سے آپ کو سکون ملے گا۔ آپ استغفار کریں گے آپ کو سکون ملے گا، آپ درود پاک پڑھیں گے آپ کو سکون ملے گا۔
میں اپنی پریزنٹیشن کو کنکلوڈ کرتا ہوں کہ اگر آپ اپنی لائف میں سکون، لانگ ٹرم ہیپینس چاہتے ہیں نا، اپنی سول کو اللہ سے کنیکٹ کرا دیں. اس کا سب سے پہلا سٹیپ ہے کہ ذکر، درود پاک اور استغفار اویئرنیس کے ساتھ پڑھتے جائیں. لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کی کثرت کریں، درود پاک اللہم صلی علی محمد کی کثرت کریں، استغفر اللہ العظیم کی کثرت کریں. نمازیں، 5 نمازیں کوالٹی کے ساتھ پڑھیں. اپنی لائف میں پازیٹیو انرجی حاصل کریں اور نیگیٹو انرجی سے بچیں. صبر، شکر، تقوی اختیار کریں، تو اللہ پر توکل کریں. انسانیت کے لیے، اللہ کی رضا کے لیے لوگوں کی خدمت کریں، اور ہر چیز انٹینشن جو ہے وہ اللہ کے لیے کریں. اللہ تعالیٰ ہم سب کو انر پیس عطا فرمائے. دعا ہے کہ جب ہم اللہ کے پاس ہماری روح جا رہی ہو تو ہمیں یہ آواز سنائی دے، یا ایتھا النفس المطمئنہ ارجعی الی ربک راضیۃ مرضیہ. اے اطمینان والی جان، اللہ کی طرف رجوع کر، اللہ تجھ سے راضی اور تو اللہ سے راضی. فادخلی فی عبادی، میرے بندوں میں شامل ہو جا. وادخلی جنتی، اور میری جنت میں داخل ہو جا. تھینک یو سو مچ فار لسننگ.